क्या कभी ऐसा हुआ है कि आपका जिस्म बिस्तर पर लेटा हो और आपका जो दिमाग है वो अभी तक जाग रहा हो? एक ही बात बार-बार आपके दिमाग में घूमती रहती है। ना आपको नींद आती है, ना आपको सुकून मिलता है और ना ही आपके दिल को करार हासिल होता है। और सबसे खतरनाक बात तो ये है कि ये ओवरथिंकिंग की जो आदत है, ये आपके मसले हल नहीं करती, बल्कि आपके मसाइल में इज़ाफ़ा कर देती है। आज की वीडियो के आखिर तक आप ये जान जाएँगे कि ओवरथिंकिंग क्यों पैदा होती है और शैतान इस चीज़ को किस तरह इस्तेमाल करता है। कुरान और सुन्नत की रोशनी में हम इससे निकलने का एक अमली हल भी सीखेंगे, जो आपके दिल को सुकून प्रोवाइड करेगा। लेकिन ओवरथिंकिंग के पीछे एक ऐसी हकीकत छुपी होती है, जिसे अक्सर लोग पूरी ज़िंदगी नहीं समझ पाते। लेकिन आखिर में हम उस राज को भी जानेंगे। यही वो मकाम है जहाँ कुरान हमें ऐसा रास्ता प्रोवाइड करता है। कुरान की आयत है कि अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल कुलूब, कि अल्लाह के ज़िक्र से ही इंसान के दिल सुकून पाते हैं। ये इस आयत का मफ़हूम है। रात के आखिरी पहर सब लोग सो जाते हैं, लेकिन तुम्हारा दिमाग अभी भी जाग रहा होता है। अगर मैं नाकाम हो गया तो, अगर मैं फेल हो गया तो, अगर मैं अपनी ज़िंदगी के जो अचीवमेंट हैं उसको हासिल ना कर सका तो लोग मेरे बारे में क्या सोचेंगे? लोगों की राय हमारे लिए इतनी इम्पोर्टेंट नहीं है। और फिर आप ये भी सोचते हैं कि मेरा मुस्तकबिल क्या हो? ये जो सवाल है, ये तुम्हारी मुस्कुराहट, तुम्हारी तवानाई और तुम्हारा सुकून आहिस्ता-आहिस्ता सब कुछ छीन लेती है। और फिर आखिर में इंसान हकीकी मसाइल की बजाय अपने ख़्यालों के मसाइल में उलझा हुआ रह जाता है। हदीस मौजूद है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि ताकतवर मोमिन अल्लाह ताला को कमज़ोर मोमिन से ज़्यादा महबूब है। अब ये इस्लाम का जो विज़न है, वो हमें क्या सिखाता है? वो यही सिखाता है कि हम अपनी तवानाई, अपना सुकून, अपनी मुस्कुराहट इस्लाम के लिए बचा के रखें, अपनी ज़ात के लिए बचा के रखें। असल मसला ज़्यादा सोचना नहीं, बल्कि एक ऐसी कमज़ोरी है जो इस सोच के पीछे छुपी होती है। और अब हम इस हकीकत को समझेंगे। आज का जो वाक़या है वो है हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के बारे में। यारो, एक बाप जिसका दिल अपने बेटे के लिए बेहद मोहब्बत में तड़पता था और वो अपने बेटे से बेहद मोहब्बत करते थे। लेकिन एक दिन वही बेटा उस बाप की नज़रों से ओझल हो गया, यानी हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम। लेकिन एक बाप का जो इंतज़ार था, वो 1 साल नहीं, 2 साल नहीं, बरसों गुज़रने के बावजूद भी उस बाप का जो इंतज़ार है, वो ख़त्म नहीं हुआ। यूसुफ अलैहिस्सलाम के जो भाई थे, वो उन्हें कुएँ में फेंक कर और उनकी कमीज़ को खून आलूद करके उनके वालिद के पास ले आए और उन्हें कहा कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को भेड़िया खा गया। लेकिन यारो, ये जो खबर थी, ये किसी बाप के लिए उसका दिल तोड़ने के लिए काफ़ी थी। सोचें, अगर ये हमारे साथ होता तो हम तो उम्मीद ही ख़त्म कर देते। लेकिन हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम गम के बावजूद उन्होंने अपने रब पर भरोसा किया, यकीन किया और सब्र का दामन थामा। हर आंसू, हर दर्द, हर फरियाद, हर दुख उन्होंने अपने रब के हवाले किया, रब के साथ अपना यकीन कायम किया। फिर एक ऐसा लम्हा जिसने ये साबित कर दिया कि अल्लाह की जो रहमत है, वो देर से तो आ सकती है, लेकिन अंधेरा नहीं कर सकती। गम इतना बढ़ गया कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की याद में रोते-रोते हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की बिनाई ख़त्म हो गई। आप नाबीना हो गए और फिर लोग उन्हें कहने लगे कि क्या आप अब भी अपने बेटे की जुदाई में रोते हैं? लेकिन उन्होंने अपना यकीन अल्लाह पर कायम रखा। और किताबों में यहाँ तक लिखा है, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मैं अपना गम और अपनी परेशानी सिर्फ़ अपने अल्लाह के सामने बयान करता हूँ, लोगों के सामने रोना नहीं रोता। और फिर उन्होंने अपने बेटों से ये भी कहा कि जाओ और अल्लाह की मदद हासिल करते हुए हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को तलाश करो। आखिरकार वही यूसुफ जिन्हें सब खोया हुआ समझ रहे थे, इज़्ज़त, इक़्तिदार और दोबारा वालिद से मिला दिया। क्योंकि अल्लाह की जो रहमत है, वो एक फ़ैसले से गम को खुशियों में बदलने की ताकत रखती है। जो इंसान गम की हालत में, दुःख की हालत में अल्लाह से उम्मीद कायम रखता है, तो फिर अल्लाह ताला उस इंसान को मायूस नहीं करता। वहाँ से मदद करता है, रास्ते खोलता है कि इंसान को गुमान भी नहीं होता। वही बाप अपने बेटे की जुदाई में रो रहा था और रोते-रोते बिनाई ख़त्म हो गई और आखिर में वही बाप अपने बेटे को गले लगा रहा था। वो बेटा जो इक़्तिदार हासिल कर चुका था, इज़्ज़त वाला था, एक मायारी नबी की हैसियत हासिल कर चुका था। फ़र्क सिर्फ़ एक ज़ात का था, वो था यकीन। अगर आप गौर करें तो ये सिर्फ़ हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की कहानी नहीं, बल्कि ये हर उस इंसान की कहानी है जो दुःख, गम, परेशानी और ओवरथिंकिंग की वजह से अपना सुकून बर्बाद कर चुका है। लेकिन अल्लाह पर सिर्फ़ एक भरोसे की कैफ़ियत ने उसे एक नई ज़िंदगी अता कर दी। ज़रा खुद से पूछें कि जब आप परेशान होते हैं, तो आपका जो दिल है, वो आपके ख़्यालात में रहता है या अल्लाह के सामने झुकता भी है? तो यही वो हकीकत है जिसे कुरान यूँ बयान करता है कि इन्नमा अश्कु बस्सी व हुज़्नी इलल्लाह। ये सूरत यूसुफ की आयत है, जिसका मफ़हूम है कि और मैं अपना गम और अपनी परेशानी सिर्फ़ अपने अल्लाह के सामने बयान करता हूँ। साइकोलॉजी कहती है कि दिमाग हर उस मसले को जिसका कोई फ़ौरी हल ना निकल सके, बार-बार सोचने लगता है। वो समझता है कि शायद ज़्यादा सोचने से ज़्यादा हल मिल जाएगा, लेकिन जो हकीकत है वो इसके बिल्कुल बरअक्स है। जब एक सवाल बार-बार दिमाग में घूमता रहता है, तो दिमाग परेशानी को हल करने की बजाय उसको मज़ीद बड़ा बना देता है। इसलिए ओवरथिंकिंग करने वाला जो इंसान है, वो आपने देखा होगा कि हर वक़्त थका हुआ महसूस करता है, जबकि उसने कोई जिस्मानी मेहनत भी नहीं की होती, कोई वर्कआउट भी नहीं किया होता, कोई काम नहीं किया होता। लेकिन क्योंकि ये ओवरथिंकिंग की जो आदत होती है, ये एक ऐसा बेमकसद काम है, एक बेमकसद सोच है जो इंसान को जिस्मानी तौर पर, ज़हनी तौर पर एक थका हुआ बना देती है। शायद आपका जो असल दुश्मन है वो आपके हालात नहीं, बल्कि वो ख़्यालात हैं, वो सोचें हैं जिन्हें आप हमेशा से सच मानते आ रहे हैं। अब तक हमने ओवरथिंकिंग का दर्द भी समझ लिया, दुःख भी सुन लिया और उसकी जड़ भी समझ ली।
لیکن اصل جو شفا ہے وہ اب شروع ہوتی ہے۔ قرآن پاک میں یہ آیت موجود ہے کہ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها، جس کا مفہوم یہ ہے کہ اللہ کسی جان پر اس کی طاقت سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالتا۔ جس انسان کا جو معیار ہوتا ہے، جو ویژن ہوتا ہے، جس انسان کی جو سوچ ہوتی ہے، اسی کے مطابق اللہ تعالیٰ اس پر اپنا معیار قائم کرتے ہیں، اس انسان پر بوجھ ڈالتے ہیں، عزت کا، مرتبے کا، اقتدار کا۔ یارو حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ مومن کا جو دل ہے وہ اللہ کے وعدے سے مطمئن ہو جاتا ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا جو مومن لوگ ہوتے ہیں وہ اللہ کی رضا پر راضی ہوتے ہیں، اور جو دنیا پرست لوگ ہیں، جو دنیا دار لوگ ہیں، وہ ہمیشہ فکر میں مبتلا رہتے ہیں۔ یہ دکھ ہو گیا، یہ معاملات ہو گئے، یہ سوچ ہو گیا۔ یاد رکھو ہر فکر اوور تھنکنگ نہیں ہوتی، لیکن اگر ہر فکر تمہیں تمہاری نمازوں سے غافل کر دے، تمہیں اللہ کی رضا سے محروم کر دے، تمہیں تمہاری دعاؤں سے غافل کر دے، تو وہ شیطان کا ہتھیار بن جاتی ہے۔ اللہ تمہیں پریشان دیکھنا نہیں چاہتا، وہ چاہتا ہے کہ تم اس پر، اس کی ذات پر بھروسہ کرو۔ لیکن انسان جب اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کے ساتھ امید قائم کرنے لگتا ہے، تو پھر اس انسان کی زندگی سے، اس کے دماغ سے جو اوور تھنکنگ کی عادت ہوتی ہے وہ آہستہ آہستہ سکون میں بدل جاتی ہے۔ جنگ خیالات کے ساتھ نہیں، بلکہ اللہ پر بھروسہ سیکھنے کی جنگ ہے کہ ہم کس طرح اپنی زندگی میں اللہ پر بھروسہ، اعتماد اور یقین کی کیفیت کو قائم کر سکتے ہیں۔ اگر اپنے دل سے پوچھیں کہ آج میں اپنی سوچوں پر، اپنے خیالات پر زیادہ یقین رکھتا ہوں یا اپنے رب کے وعدوں پر؟ تصور کریں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا وہ وقت جب چاروں طرف دشمن تھے، مدینہ بالکل خطرے پر تھا اور وسائل بھی نہیں تھے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو اعتماد تھا، جو یقین تھا، جو بھروسہ تھا، وہ اللہ پر وہ بھرپور تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول یہ تھا کہ آپ ہر مشکل میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے، مشورہ کرتے اور اس پر عمل کرتے۔ یارو یہی راستہ مومن کا ہے کہ ہم اوور تھنکنگ کی بجائے اپنے معاملات کو رضامندی کے ساتھ اور مشاورت کے ساتھ آگے بڑھائیں، دعاؤں کی التجا کرتے ہوئے، اللہ سے مدد طلب کرتے ہوئے آگے بڑھیں۔ یہی تو مومن کا ہتھیار ہے، یہی تو اسلام کی طرف سے ہمیں ایک راستہ دیا گیا ہے کہ ہم اوور تھنکنگ کی بجائے، اپنے خیالات میں کھوئے رہنے کی بجائے مشورہ کریں، عمل کریں اور اللہ کی مدد حاصل کریں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث موجود ہے، فرماتے ہیں کہ اگر تم اللہ تعالیٰ پر اس طرح بھروسہ کرو جس طرح اس پر بھروسہ کرنے کا حق ہے، تو وہ تمہیں ایسے ایسے رزق عطا کرے گا کہ تمہارا گمان بھی نہیں ہوگا۔ اور جس طرح پرندوں کو رزق دیا جاتا ہے کہ وہ صبح خالی پیٹ لوٹتے ہیں، لیکن جب شام کو اپنے گھروں میں آتے ہیں، گھونسلوں میں آتے ہیں، تو وہ رزق ساتھ لے کر آتے ہیں۔ بتانے کا مقصد یہ ہے کہ اسلام ہمیں یہی کہتا ہے کہ ہم اللہ کے ساتھ جس طرح کا گمان رکھیں گے، اللہ تعالیٰ ہمیں ویسے ویسے عطا کرے گا۔ جو ہے وہ پورا دن یہ نہیں سوچتا کہ کل کیا ہوگا، کل کیسے کروں گا، اس سے اگلے دن کیسے کروں گا، بلکہ وہ کوشش کرتا ہے اور جو نتیجہ ہے وہ اللہ پہ چھوڑ دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ پھر اس پرندوں کو رزق بھی دیتا ہے، غیب سے دیتا ہے، جہاں سے دیتا ہے، رزق دیتا ہے۔ لیکن انسان کی جو عادت ہے وہ یہ کہ انسان کوشش کم کرتا ہے، لیکن جو فکر ہے، پریشانی ہے، وہ زیادہ کرتا ہے۔ انسان کا جو توکل ہے، جو بھروسہ ہے، وہ اللہ پر کمزور کیوں ہے؟ ہمارا بھروسہ اللہ کے ساتھ مضبوط کیوں؟ دل سے پوچھیں کہ اگر آج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے پریشانی کی حالت میں دیکھتے ہیں تو وہ مجھے کیا مشورہ دیں گے؟ کیا وہ مجھے یہی مشورہ دیں گے کہ میں مزید اوور تھنکنگ کروں، پریشانی کی حالت میں بیٹھوں، یا وہ مجھے یہ مشورہ دیں گے کہ مجھے اللہ پر بھروسہ کرنا چاہیے، سجدہ کرنا چاہیے، اللہ سے باتیں کرنی چاہیے؟ سوال یہ نہیں کہ اوور تھنکنگ یا پریشانی کیوں ہوتی ہے، زیادہ سوچنا انسان کے دماغ کو کیسے کنٹرول کرتا ہے۔ اصل سوال یہ ہے کہ اس اوور تھنکنگ کو کم کرنے کے لیے قرآن و سنت ہمیں کیا راستہ دیتا ہے؟ پہلا جو اصول ہے وہ یہ کہ ہر دن کی جو شروعات ہے وہ فجر کی نماز کے ساتھ اور ایک اچھی دعا کے ساتھ جب انسان کرتا ہے تو انسان کا جو اوور تھنکنگ کا جو لیول ہے وہ کم ہو جاتا ہے۔ دوسرے نمبر پہ جب ایک انسان نماز ادا کرنے کے بعد قرآن پاک کو ترجمے کے ساتھ پڑھتا ہے، معنی و مفہوم کے ساتھ سمجھنے کی کوشش کرتا ہے، پھر بھی انسان کی جو اوور تھنکنگ ہے وہ کم ہو جائے۔ نمبر پہ جو بات آپ کے اختیار میں نہیں ہے، جس کا فیصلہ آپ نہیں کر سکتے، اس کو بار بار سوچنے کی بجائے، اوور تھنکنگ کرنے کی بجائے اس کو اللہ کے حوالے کر دیں، اللہ تعالیٰ آپ کے لیے بہتر فیصلہ کریں۔ چوتھے نمبر پہ جو چیز آپ کو نعمت کے طور پر دی گئی ہے، آپ کی صحت ہے، آپ کا گھر ہے، آپ کے پاس کوئی بھی چیز ہے، وہ اپنے پاس کسی پیپر پہ لکھیں تاکہ آپ کا جو دماغ ہے وہ خوف کی بجائے شکر کے لیے تیار ہو جائے، تاکہ آپ کو اندازہ ہو کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو کتنی نعمتیں دی ہیں صحت کے طور پر، دولت کے طور پر۔ اس نمبر پر آپ ذکر الہی کرنے کی کوشش کریں، جو اللہ تعالیٰ کو یاد کرتا ہے، جس طرح کے بہت سارے کلمات ہیں، حسبی اللہ و نعم الوکیل ہے، لا حول ولا قوۃ الا باللہ ہے، اور بہت سارے ایسے کلمات ہیں جو ذکر الہی کے طور پر آپ کر سکتے ہیں، جس سے آپ کی اوور تھنکنگ، آپ کے خیالات بہتر ہوں گے اور آپ سوچوں کی بجائے اللہ کی امیدوں کے ساتھ زندگی کو آگے بڑھائیں گے۔ آج سے اگلے 7 دن جب بھی آپ کو اوور تھنکنگ کی علامات ہوں، آپ سوچوں میں جائیں، تو فوراً آپ اٹھیں اور 2 رکعت نماز ادا کریں، پھر اللہ سے دعا کریں اور پھر اللہ کا ذکر کریں، ذکر الہی کریں، پھر دیکھیں کہ آپ کی جو دل کی کیفیت ہے وہ کیسے بدلتی ہے۔ آپ اوور تھنکنگ کی بجائے ایک اچھی سوچوں کی طرف، پازیٹیو وے کی طرف آپ آگے بڑھنا شروع ہو جائیں گے، اور آپ کا پرپس، آپ کا جو نظریہ ہے، آپ کا جو انداز ہے وہ بہتر ہوگا۔ اخلاص کے ساتھ ان باتوں پر عمل کیا جو میں نے آپ کو بتائی ہیں، جو گفتگو میں نے آج آپ کے ساتھ کی ہے، تو انشاءاللہ آپ کا جو مقصد ہے وہ پورا ہوگا۔ آپ بے مقصد گفتگو سے پرہیز کریں گے، آپ کے دل کو سکون بھی ملے گا، آپ کو عبادت میں مزہ بھی آئے گا، اور یہاں تک کہ آپ کی جو اوور تھنکنگ ہے، آپ کی جو فکر کی جو کیفیات ہے وہ کم ہو جائے گی،
اور آپ ایک مقصد کے ساتھ، سوچ بچار کے ساتھ اپنی زندگی کو آگے بڑھائیں۔ یہ ویڈیو آپ کے دل تک پہنچی ہے تو کمنٹ میں صرف ایک لفظ لکھیں: توکل۔ اور اوور تھنکنگ کی بجائے، غم اور پریشانی کی بجائے اللہ کے ساتھ نئی امیدوں کے ساتھ اپنی زندگی کی شروعات کریں اور اوور تھنکنگ کو اپنی زندگی سے نکال دیں۔